ما شاء الله. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار کی طرف قافلہ، قافلہ ختم نبوت، چلتے جائیں چلتے جائیں چلتے جائیں ما شاء الله، تاکہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو. آتے جائیں جی، آتے جائیں آتے جائیں آتے جائیں ما شاء الله. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار کی طرف قافلہ رواں دوا. ہاں جی انجوائے مزار ہے، آئلینڈ سے آپ آئے ماشاء اللہ. قافلہ سفر what this mean سیدنا عیسیٰ he came to visit سیدنا داؤد علیہ الصلاۃ والسلام. Now we go upstairs we have a مسجد، مسجد صلاح الدین. ان شاء الله there I give you the history what's happening there ان شاء الله and then we go visit سیدنا داؤد ان شاء الله. ایک منٹ میں آپ کو ایک بتا دیتا ہوں، جہاں میں نے جیسے عرض کیا بس میں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں آخری کھانا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کھایا تھا اپنے حواریوں کے ساتھ اور اس کے بعد آسمان پر تشریف لے گئے تھے. یہ دیکھیں جی اس مقام کی طرف اب ہم لے جا رہے ہیں، اس کمرے کی طرف. لیکن اس کے بعد یہاں سے آرام سے گو بیک. اچھا جی بند ہے، پھر کبھی دکھا دیں گے انشاءاللہ. حضرت داؤد علیہ السلام کے مزار کی طرف چلتے ہیں، پہلے بھی دکھا چکا ہوں لیکن وہ مکان وہ گھر جہاں آخری کھانا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کھایا تھا. حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ نے اس کو مسجد بنایا تھا، اب یہ مسجد نہیں ہے، اب یہ چرچ. یہ پورا چرچ ہے اور اس ایک طرف جہاں حضرت داؤد علیہ السلام کا مزار ہے وہاں سینیگوگ بنایا گیا ہے، وہاں بھی مسجد تھی. یہ دیکھیں جی حضرت داؤد علیہ السلام کے قبر کے مقام کی نشاندہی کی گئی ہے. Who is this guy? You see ماشاءاللہ direct the Muslim said داؤد علیہ السلام علیہ السلام نہیں یہ کہاں لکھا ہوا، نہیں لکھا ہوا نا. علیہ السلام آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق لا نفرق we don't say this is a black. حضرت داؤد علیہ السلام کے مزار کی طرف قافلہ ختم نبوت بڑھ رہا ہے. صباح This is all the place. This is all the place. ایک منٹ یہ دیکھ یہ دیکھ یہ یہ ان کا تلمود کا نسخہ ہے، جگہ جگہ لگاتے ہیں، اس سے برکت حاصل کرتے ہیں، یہاں ہاتھ لگا کے جاتے ہیں اور ہمیں ممنوع ہے ہاتھ لگانا، ہم نہیں لگا سکتے برکت کے لیے، برکت کے لیے یہ تلمود ہے، تلمود لگاتے ہیں اور پھر اندر جاتے ہیں، جگہ جگہ لگا ہوا ہے. آپ کو میں نے بتایا تھا کہ اس سر میں بھی لگاتے ہیں. یہ کتاب ہے تلمود، یہ غرکت کے درخت کا، اچھا یہ جو ان کو پناہ دے گا، تو یہ اس کی یہ شاخیں ہیں غرکت کے درخت، یہ آپ کو دکھائیں گے، یہ آپ کو دکھائیں گے اس کے پیچھے چھپنا ہے جی جی ان کے پیچھے چھپیں گے. اب جب یہاں داخل ہوں گے تو اسی طریقے سے داخل ہوں جس طریقے سے دوسرے انبیاء علیہ السلام کی قبر میں داخل ہوتے ہیں، دعا کریں، ان کو سلام پیش کریں، ٹھیک ہے، ادب کے ساتھ، جس طرح بھی آپ نے کرنی ہے مانگے، وسیلے سے مانگے، ٹھیک ہے. آئیے حضرت داؤد علیہ السلام کے مزار. اب یہ محراب دیکھیں، محراب دیکھیں سامنے، محراب بنی ہوئی تھی اور یہاں مسجد تھی، لیکن اب یہ سینگاگ ہے اور یہ چراغ سے چل رہا ہے. یہ
جو روحانیت کا مقام تھا وہ اب دیکھ لیں اس کی صورتحال آپ کے سامنے ہے دعا مانگے جی دعا کریں اپنے طور پہ مانگے دعا www.dasquran.com